السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کے نشست کا موضوع ہے اوف یہ گرمی، بہت گرمی پڑ رہی ہے. مئی کے مہینے کی بات کر رہا ہوں 2020. جن کے گھر میں اے سی لگی ہوئی ہے وہ بھی گرمی محسوس کر رہا ہے، جس کے گھر میں پنکھا ہے وہ بھی گرمی محسوس کر رہا ہے. مزدور لوگ روڈ پر چل رہے ہیں، دھوپ میں جل رہے ہیں. لوگ گرمی سے نجات حاصل کرنے کے لیے ٹھنڈے پانی کا استعمال کر رہے ہیں، لیکن گرمی ہے کہ جانے کا نام ہی نہیں لیتی ہے. میرے بھائیو، یہ گرمی جہنم کی ایک سانس ہے. جب جہنم کی ایک سانس ہم اور آپ برداشت نہیں کر سکتے، تو جہنم کی آگ کیسے برداشت کر پائیں گے؟ آئیے ایک حدیث لیتے ہیں، صحیح بخاری کتاب بدل الخلق، حدیث نمبر 3260. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اشتکت النار الی ربہا، کہ آگ نے اپنے رب سے شکایت کی تو کہا، ربی اکل بعضی بعضن، کہ میرے رب بعض حصے نے میرے بعض حصے کو کھا لیا ہے. فاذن لہا بنفسین، تو اجازت مل گئی دو سانس لینے کی. نفس فی الشتاء و نفس فی الصیف، ایک سانس گرمی میں ایک سانس ٹھنڈی میں. فاشد ما تجدون من الحر و اشد ما تجدون من الزمحریر، تو بہت زیادہ گرمی جو تم محسوس کرتے ہو اسی وجہ سے ہے، اور بہت زیادہ ٹھنڈی جو تم محسوس کرتے ہو اسی وجہ سے ہے. بہت زیادہ گرمی کب ہوتی ہے؟ جب جہنم باہر پھینکتی ہے اپنے سانس کو تو گرمی محسوس ہوتی ہے، اور جب جہنم اندر سانس لیتی ہے تو ٹھنڈی محسوس ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیو، یہ گرمی جہنم کی یاد دلا رہی ہے. اس لیے دیکھیے گا، لوگوں کی طبیعت بھی خراب ہو جا رہی ہے. کتنے لوگ گرمی کی وجہ سے، دھوپ کی وجہ سے مر بھی جا رہے ہیں. مئی کے مہینے میں کہیں لو چلتی ہے، ہوا بھی ایکدم گرم والی ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے نجات مانگتے رہیے، پناہ مانگتے رہیے. جب یہ سانس ہم برداشت نہیں کر سکتے جہنم کی، تو کیا جہنم کی آگ کو برداشت کر پائیں گے؟ یاد دہانی کے لیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 201. اے ہمارے رب، دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور جہنم کی آگ سے بچا لے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.